तुर्क सदर 2 रोजा अहम दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। कई तुर्क कंपनियों के सरबराहों समेत 60 से ज्यादा अफराद वफद का हिस्सा होंगे। सदर पाकिस्तान से तुर्क हम मनसब की मुलाकात शाम 7 बजे होगी। तैयब उर्दवान कल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से तारीखी खिताब करेंगे। दौरे में तुर्क सदर की वजीर आजम इमरान खान से 1-on-1 मुलाकात भी होगी। कई मुआहदों पर दस्तखत किए जाएंगे। सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई के लिए कवायद तैयार। तमाम सोशल मीडिया कंपनीज की 3 माह में रजिस्ट्रेशन लाजमी करार। कंपनीज को रेगुलेट करने के लिए नेशनल कोऑर्डिनेशनल अथॉरिटी बनाई जाएगी। यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर, टिकटॉक, डेली मोशन समेत कंपनीज को इस्लामाबाद में दफातर बनाना होंगे। मकामी फोकल पर्सन और डेटा सर्वर की भी शराइत। कंपनीज को शिकायत पर ममनुआ मवाद ब्लॉक करना होगा। लाहौर से पुलिस अफसर समेत 2 अफराद पुरअसरार तौर पर लापता। पंजाब पुलिस के SSP मुफक्खर अदील जौहर टाउन से लापता हो गए। मुफक्खर अदील के ज़रिए इस्तेमाल सरकारी जीप पुलिस को मिल गई। उधर गुलबर्ग से साबिक असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल शहबाज अहमद अगवा, भाई की मुद्दत में थाना नसीराबाद में मुकदमा दर्ज। MQM के PTI हुकूमत से फासले कम होने की बजाय बढ़ने लगे। मुत्तहिदा का इंतहाई इक़दामात पर गौर। राबिता कमेटी के हंगामी इजलास में बाज़ सीनियर रहनुमाओं का हुकूमती इत्तेहाद से अलहदगी का मशवरा। उधर असद उमर की तारिक बशीर चीमा और मोनिस इलाही से मुलाकात। ज़राए के मुताबिक असद उमर ने काबीना इजलास में शिरकत न करने पर शिकवा किया। वज़ीर आज़म का पैगाम भी पहुँचाया। इमरान खान वजीर आज़म पाकिस्तान ने मोदी को कहा कि ये छोटा आदमी है बड़ा ऑफिस में। मैंने उसी का अल्फाज दोहराया और वो पूरा डिबेट को स्पीकर समेत पूरा हुकूमती बेंचेस ने मेरा एक लफ्ज पे झगड़ा शुरू कर दिया। अवाम का क्या होगा, गरीब अवाम का क्या होगा, उनका सवाल का जवाब कौन देगा। मैंने इमरान खान को इसलिए छोटा आदमी कहा क्योंकि उन्होंने मोदी को छोटा आदमी कहा था। बिलावल भुट्टो की पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। बोले अगर उन्हें तकरीर करने दी जाती तो उनका ही कद बढ़ता। मजीद बोले हुकूमत ने गरीब आवाम के हुकूक पर डाका मारा। उसके आदाद शुमार बताते हैं जितनी महंगाई अब है पहले कभी नहीं थी। IMF से डील किसी सूरत नहीं मान सकते। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का मुल्क को दरपेश मुआशी खतरात पर इजहार तशवीश। हुकूमत पर पाकिस्तान को दानिस्ता तौर पर मुआशी दिवालियापन की तरफ धकेलने का इल्जाम लगा दिया। अवाम, ताजिर और सियासतदान मुत्तहिद हो जाएं। अवाम के लिए खुशखबरी, मिनी बजट नहीं आएगा। पाकिस्तान और IMF के हुकाम के दरमियान मुज़ाकरात में इत्तफाक। जून तक 200 अरब रुपए तक टैक्सेस में इजाफा होगा, न हदफ में कमी। महसूलात बढ़ाने के लिए नॉन टैक्स आमदन में 400 अरब का इजाफा किया जाएगा। सेल्स टैक्स की शरह 18% के बजाय 17% पर बरकरार रहेगी। निजकारी रोड मैप पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर PIA अरशद मलिक की तैनाती से मुतल्लिक रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा। रिपोर्ट के मुताबिक अरशद मलिक की तैनाती बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने की। अरशद मलिक ने तैनाती के फौरी बाद PIA की बहाली के लिए इकदाम किए। कौमी एयरलाइन में इससे पहले सियासी बुनियादों पर भर्तियां होती रहीं। उधर 2019 की पहली शशमाही रिपोर्ट के मुताबिक PIA के रेवेन्यू में इजाफा, ऑपरेशनल नुकसानात में कमी हुई। नेटो इराक में ट्रेनिंग मिशन की तौसीब पर रजामंद। नेटो के वज़राए दिफा ने इराक में मगरबी इत्तेहाद के ट्रेनिंग मिशन की तौसीब पर रजामंदी जाहिर कर दी। सदर ट्रंप ने सेनेट को खबरदार कर दिया। एक ट्वीट में कहा अमेरिका की सिक्योरिटी के लिए जरूरी है कि ये कमजोरी दिखाने का वक्त नहीं। उनके हाथों को बांधा गया तो ईरान खुलकर खेलेगा।
4% بھی اس طاقت پہ نہیں پہنچتا، اس لیے کیونکہ انسان ڈرتا ہے، خوف زدہ ہوتا ہے، ایکسپیریمنٹ کرنے سے ڈرتا ہے، فیلئر سے ڈرتا ہے کہ میری روزی چلی جائے گی. یہ جو انہوں نے بات کی شبات نے، لوگ اصل میں ایک چیز یاد رکھیں، یہ خوف ہوتا ہے جو انسان کا پوٹینشیل نہیں نکلتا، کہ ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ اللہ نے جب ہمیں اناؤنس کیا تھا کہ ہم اشرف المخلوقات ہیں، تو وہ اللہ نے جب فرشتوں کو کہا تھا انسان کے سامنے جھکو، اور اللہ نے کہا، جب وہ شیطان نے کہا کہ میں نہیں جھکتا، تو اللہ نے کہا تمہیں بھی نہیں پتا میں نے اس انسان کو کیا نالج دی ہے، طاقت دی ہے. تو وہ انسان کو بھی نہیں پتا، اور 99.9% لوگوں کو اس چیز کا نہیں پتا. تو یہ جو سٹارٹ اپس ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے سمجھنے والی. یہ جو سٹارٹ اپ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میرے پاس ایک آئیڈیا آیا اور میں پھر اس آئیڈیا کے پیچھے پڑا اور میں نے اس کو کامیاب کرنے کی کوشش کی. سارے دنیا کے جتنے بڑے کام ہوئے وہ یہ آئیڈیاز ہی تھے جو کہ ایک آدمی لے کے، ایک سربراہ آدمی نکل کے ایک آئیڈیا لے لیتا ہے اور پھر وہ آئیڈیا کو وہ کیسے کامیابی پہ پہنچاتا ہے. اچھے سے اچھے لوگوں کے پاس جو آئیڈیاز ہوتے ہیں وہ کامیاب اس لیے نہیں ہوتے کیونکہ وہ راستے میں ہار مان جاتے ہیں، خوف زدہ ہو جاتے ہیں. لوگ کیا کہیں گے، میں اگر فیل ہو گیا تو میرے اوپر لوگ ہنسیں گے، میں ذلیل ہو جاؤں گا، میرے پاس پیسے کدھر سے آئیں گے. اور وہ پھر جتنا اچھے سے اچھا بھی آئیڈیا ہو وہ پھر رک جاتا ہے کہیں نہ کہیں جا کے، اور وہ دنیا کی ریس ہار جاتا ہے. کامیاب انسان وہ ہوتا ہے وہ جب اس کو ایک آئیڈیا آتا ہے تو وہ کشتیاں جلا کے جاتا ہے اس آئیڈیا کے اوپر. وہ فیصلہ یہ کر لیتا ہے کہ اب میں نے واپس نہیں جانا، میرا جو میں نے وہ کہتے ہیں نا برن یور بریجز، جو میں نے پل بنایا تھا وہ اب پیچھے نہیں. کوئی اس کے پاس پلان بھی نہیں ہوتا. وہ پھر صرف ایک جگہ جب آپ کانسنٹریٹ کر کے اور ہار نہیں مانتے اور بار بار اس چیز کے اوپر آپ کوشش کرتے رہتے ہیں، مایوسیاں ہوتی ہیں، گرتے ہیں پھر کھڑے ہوتے ہیں. کامیاب جب بھی آپ گر کے سیٹ بیک ملتی ہے، فیلئر ملتے ہیں، لوگ مذاق اڑاتے ہیں. جب آپ پھر کھڑے کا مطلب یہ کہ آپ تجزیہ کرتے ہیں کہ میرے سے کیا غلطی ہوئی، یہ میرا آئیڈیا کیوں نہیں میں پہنچ سکا. وہ جو تجزیہ ہوتا ہے جس میں سول سرچنگ جسے کہتے ہیں، جب آپ پھر سے اپنی وہ جو غلطی ہوتی ہے اس کو دور کر کے جب آپ پھر پیروں پہ کھڑے ہوتے ہیں، آپ پہلے سے زیادہ تکڑے ہو جاتے ہیں، اپنی مشن کے قریب پہنچ جاتے ہیں. اور یہ مسلسل ایک پروسیس ہے جس کو سٹرگل کہتے ہیں. قرآن میں بھی اللہ کہتا ہے کہ میں تمہیں اتنا ہی دوں گا جتنی تم جد و جہد کرو گے، سٹرگل کرو گے. سٹرگل بناتا ہے ایک انسان کو. اور یہ جو ایک آسان راستہ لوگ لے لیتے ہیں، میرے پاس کئی آتے ہیں جی مجھے جی سرکاری نوکری دے دو، سرکاری نوکری دے دو. میں کہا کیوں سرکاری نوکری چاہیے؟ بس جی پینشن لگ جائے گی، آئے گی، کام کرو یا نہ کرو کہ تنخواہ مل جائے گی. یہ جو راستہ ہوتا ہے تباہی کا راستہ ہے. اگر کسی انسان نے اپنا پوٹینشیل ختم کرنا ہے نا تو بس آسان راستہ لے لو. جو بھی نماز پڑھتا ہے اس کو یہی نہیں پتا کہ نماز میں مانگتا کیا ہوں. میں بڑے لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ 5 وقت کی نماز آپ پڑھتے ہیں، اب مانگتے کیا اللہ سے؟ آپ تو صرف 5 وقت کی نماز میں ایک چیز مانگتے ہیں کہ اللہ ان کے راستے پہ لگا جن کو تو نے نعمتیں بخشی. کس کو اللہ نعمتیں بخشے گا؟ جو سب سے کامیاب انسان اس دنیا میں، ان کو ہی نعمتیں بخشی نا اللہ نے. وہ کون تھے؟ اللہ کے پیغمبر تھے. جو دنیا کی تاریخ کا سب سے کامیاب انسان ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے. تو ان کی کسی کی آسان زندگی نہیں تھی. وہ جب بھی شروع ہوئے لوگوں نے مذاق اڑایا، ہر کچھ کیا، ان کے اوپر کیا کیا تشدد نہیں کرنے کی کوشش کی، سب پیغمبروں کے اوپر. کامیاب انسان ایک مشکل وقت سے گزر کے کامیاب ہوتا ہے. یہ جو فیری ٹیلز میں کہتا ہوں نا کہ ہیپلی ایور آفٹر، یہ فیری ٹیلز میں ہوتا ہے.
زندگی کے اندر جس دن آپ کی سٹرگل ختم ہوتی ہے آپ کی زندگی نیچے چلی